मसला कुछ भी नहीं बना कानून जाने जो साहब के पास जितने उस साहब के पास गए तो उसने कहा कि साहब आप बैठेंगे तो आप भी जाए मैं भी आ रहा हूँ। हम वहाँ पे गए, वहाँ सिलसिला चला। उन्होंने कहा जी वहाँ पे जो अमला था सारा वो कहने लगे जी कि हमारे पास शहरी के 500 मेगावाट है जिसपे 400 मेगावाट हम अस्पतालों और आर्मी को दे रहे हैं और 80 सिर्फ पूरे इलाके पे तकसीम कर रहे हैं। मैं DCO साहब भी उन्होंने उनको बात मैंने कहा कि 80 अगर 160 भी आप करें तो हमारा काम चल जाता है। ये 6 घंटे 4 घंटे 5 घंटे वो बात चलती रही बहुत। इस पर हमने कहा कि एक हफ्ते की हमारी तरफ से मोहलत है, एक हफ्ता कुछ भी नहीं करेंगे, लेकिन एक हफ्ते के अंदर अंदर हमारा कुछ मसला हल हो जाए। हम ये नहीं कहते कि 24 आवर का हल हो जाएगा। हमें पता है कि हुकूमत के पास क्या है, जो कुछ उन्हें करना है। बिजली का मतलब है वो पेमेंट करनी, पेमेंट उनके पास है नहीं कि पेमेंट करें। अब हम कहते हैं कि इधर से कि उनकी मर्जी है पेमेंट पैदा करके करें। अगर एक किचन का लाखों रुपये दिन का खर्चा है प्राइम मिनिस्टर PM हाउस का, तो इधर क्यों तवज्जो नहीं करते? हमारी शिकायत हुकूमत से, आपसे नहीं, हमारी शिकायत वार्ता से, हमारी सदर से, वज़ीर आज़म से, तमाम उदाहरण से कि वो खुद तो आराम से बैठे, उनको तो बिजली मिल रही, लेकिन बलक रहे हैं कौन से गरीब बच्चे। मैं यकीनन इन सब लोगों को पता है कि 2002 के बाद मैंने बिल्कुल भी इस मैदान में आना तर्क कर दिया। मैं किसी फंक्शन में भी कभी शायद मेरे दोस्त हुआ, मैं सर 42 साल में एक पार्टी में रहा हूँ 22 साल एक डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रहा हूँ, लेकिन हमारे दौर में तो कभी ऐसा नहीं हुआ। अब पता नहीं इनसे क्या हो गया कि वो लीडर चले गए या कोई इलाही आफत हम पर हाजिर होगी। अब अमर मजबूरी जनाब के सामने मैंने जिस वक्त कहा लोगों को कि भाई आज मुंतशिर हो जाएँ, एक हफ्ते की हमने मोहलत दी है, तो उन्होंने क्या कहा कि हम आपको इधर से पकड़े हैं। मैंने कहा अगर मैं पीछे हट के मुझे पकड़ो, अगर पीछे नहीं हटा तो फिर मैं आ जाऊँगा, आप मेरे साथ होंगे। अब आप ही बताएं जी हम क्या करें? जब हम गांव में या इसमें या बाहर निकलते हैं तो उनको पता होता है कि अब नहीं तो किसी वक्त तो ये फील्ड में थे, अब इनको फील्ड में लाओ, दिखा उनको कि ये करें। तो गुजारिश है कि जितने तक गवर्नमेंट अपने लेवल पर इस मामला को ठीक नहीं करेगी, यानी हेलो जी, वालेकुम सलाम। आज खार बात करो बर्दाश्त कर दें, लेकिन अगर ये 6 घंटे लगातार हो तो फिर सर जैसे मैं आपको सर वो कहने अगर 12 घंटे भी हो, 1 घंटा है 1 घंटा चले जाए, 1 घंटा है 1 घंटा चले जाए, तो लोगों में बर्दाश्त है। हाँ लोग ये कौम जो है ये हमेशा ये कभी इसने किसी भी गवर्नमेंट को, किसी की भी गवर्नमेंट रही, इन्होंने कभी भी किसी को ऑब्स्टिकल नहीं दी, इन्होंने हमेशा वेलकम किया है, वेलकम किया। और इसमें मेन जो चीज़ वो है कौम में जज्बा है। आप इसको कुर्बानी देने के लिए मोटिवेट करें थोड़ा सा कि ये चीज़ है, ये फौरन हो गया कहेंगे हम तैयार हैं। जब इतनी प्यारी कौम है तो उसको ऐसे इम्तिहान में ना डालें, ऐसे इम्तिहान में ना डालें बिला इम्तियाज़ किसी। देखें चीज़ ये है कि जब मस्जिद से, मस्जिदों में रात से ये आवाज़ आ रही है अमन की, भाईचारे की, पीस की, ये एक्चुअल हमारे खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश है, बहुत बड़ी साजिश है। ये साजिश कौन कर रहा है? यहूद व नसारा। कुरान पाक में अल्लाह का फरमान है, ये यहूद व नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, इनसे दोस्ती मत करो। जब अल्लाह ने वाज़ेह कह दिया, हम क्या कह रहे हैं? ओबामा तौबा नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिका, ओबामा को हमने एक अपनी वो क्या समझ ले, नहीं कहना चाहिए कि हम हमारा बस नहीं चल रहा कि हम उसके मुंह की तरफ करके या उसकी तस्वीर रख के सजदा करना शुरू कर दें। चीज़ ये है कि हमें कम से कम, हम बाज़मीर कौम है, हम जिंदा हैं। हम भाइयों में एक भाई कह रहा है कि नहीं मैंने मलमल का पहना, दूसरा कह रहा मैं कॉटन का पहना, ये हमारा एक इख्तिलाफ है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। मगर हम एक उसके एक अल्लाह, एक रसूल, एक कुरान के ऊपर तमाम कातिल, तमाम हम अहले पाकिस्तान, तमाम अहले इस्लाम हम इस चीज़ को मानते हैं, हमारे इसके ऊपर कोई वही नहीं है। सर गुजारिश है जो हमारे ताबरीन बैठे हुए हैं, गुजारिश करूँ
کہ ہم لوگ اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو کول ڈاؤن آپ کے ساتھ تعاون ہو، ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کرتے ہیں، لیکن ایک چیز کی یاد ہوتی ہے جب بات ہاتھ سے گزر جاتی ہے تو وہ لوگ ہمارے مہربان ہیں، وہ ہماری پابند نہیں ہوتے۔ ہاں صحیح ہے، لیکن اب ہم ان کو یہ کہہ رہے ہیں جی جیسے ہم میٹنگ میں تھے کہ ہم ایک ہفتے کا ٹائم لے کر آئے ہیں، وہ جی ہماری وہ ہائی لیول کی میٹنگ ہوگی تو بھی صاحب بھی کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں ہمیں جو کہا گیا کہ انشاءاللہ بہتری آ جائے گی۔ ہم اس حوالے سے بھائی ہماری میٹنگ ہوئی جی ڈی سی او سے ڈی پی او سے، اب وہ میٹنگ کریں گے ہائی اتھارٹی سے، ایک ہفتے کا ٹائم لیا گیا ہے جی تو انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ یہ ایک طریقہ ہمارا ہم اپنی طرف سے، لیکن جو حالات لیکن ہم تو اپنے گھروں میں جب ہم جاتے ہیں، جس کے ہر گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، عورتیں کھانا پکانا ہوتا ہے کچن میں، مائیں بہنیں، سب کے لیے ایک عذاب ہے۔ ایک ڈیوٹی افسر فوری طور پہ ہٹیاں جتنے بینک ہے وہ چیک کرے گا، رائڈر جو اس علاقے کے ہیں ان سے پوچھو وہاں سے، وہ جتنے بینکوں کے اوپر ڈیوٹی ہے وہ چیک کرے گا، یہاں کے مجھے بھی رپورٹ دیں، میٹنگ کے بعد میں خود لکھوں گا چیک۔ آپ قانون کو ہماری طرف سے بے شک میسج کنوے کریں، ہم تو پوری کوشش کریں گے، لیکن جو حالات نظر آ رہے ہیں 2 دن ہم روک لیں گے، 3 دن ہم روک لیں گے، اس کے بعد اگر یہی تسلسل رہا تو ڈیفینیٹ ریئیکشن ہوگا۔ امیر صاحب میں نے ان سے یہ بات کی ہے، میں کہ طفل تصدیوں سے کام نہیں چلے گا، یہ باقاعدہ لاگ بک کے اوپر درج ہے، کنٹرول کی لاگ بک کے اوپر۔ میں نے کہا جی مظاہرین کا مطالبہ یہ ہے کہ پولیس کے کنٹرول میں وابڈا بجلی الیکٹریسٹی جنریٹ کرنا یا سپلائی کرنا پولیس کا کام نہیں ہے، جو وابڈا اتھارٹیز ہے وہ آئے، وہ اس چیز کی یقین دہانی کرائے، وہ ہماری بات پہ نہیں وابڈا کی بات پہ اعتبار کریں گے۔ منور خان جو وہاں بیٹھا ہوا ہے وہ موقع کے اوپر آئے، وہ آگے ان لوگوں کے تھوڑا سا دھوپ میں وہ کھڑا ہو، وہ دی میں کہ جی کانڈ سڑے جو انہوں احساس ہوئے کہ مظاہرہ کی چیز ہے۔ جب پھر ہم ادھر چلے جائیں گے ایک بات تو انتظامیہ کے حوالے سے میں گزارش کروں گا کہ روڈ بلاک کرنا، چاہے موٹر وے ہو چاہے جی ٹی روڈ ہو، یہ اذیت دینی ہے عوام کو، اور یہ ہم نے مسئلہ پیدا کرنا ہے انتظامیہ کے لیے۔ جب انتظامیہ ہمارے ساتھ ہے، ہم انتظامیہ کے ساتھ ہیں، ہم عوام میں سے اور عوام ہماری ہے، تو میں تو اس حق میں نہ تھا نہ ہوں نہ کروں گا کبھی کہ اس حق میں کہ کوئی روڈ بلاک کیا جائے۔ دوسری بات، ہمارے سامنے کامرہ کیمپ ہم حساس ایریے میں رہتے ہیں، گزشتہ جمعہ کو جو میں نے الفاظ کہے تھے اس کے پیچھے کیا تھا کہ لاوا پک رہا ہے، تو وہ ہمیں جو خبریں آتی ہیں تو ہمیں جو دباؤ دیا جاتا ہے کہ ٹیلی فون آتا ہے مولوی صاحب تم بے غیرت ہو گئے ہو، بزدل ہو گئے ہو یا بک گئے ہو۔ ان کا جواب دو کہ لیڈر ہو تم قوم کے، مذہبی لیڈر ہو چاہے سیاسی یا سماجی لیڈر ہو، تینوں ہیں۔ میں نے الیکشن بھی لڑا ہے ناظم کا، میں نے جناب باقاعدہ مذہبی قیادت اشاعت القرآن استاد ہونے کی حیثیت سے یہاں تمام اور سیاسی سماج کا روزانہ میں کام کرواتا ہوں، لوگوں کے دوڑتے ہیں تو لوگ تو جانتے ہیں ہمیں، تو کہتے ہیں کہ جناب مولوی صاحب یا آپ بزدل ہو گئے ہو یا بے غیرت ہو گئے ہو یا بک گئے ہو کہ تم بولتی نہیں کرتی کچھ نہیں۔ میں نے کہا کیا کریں ہم؟ انہوں نے جو ہمیں دیا ہے کال کیا کہ آپ صرف اجازت دیں، بولے نہیں، خاموش رہیں، آپ بے شک اس دن کہیں چلے جائیں۔ ہم جو رجسٹریشن ہے اس کا برہان کا، ہم وہاں 1000 بندہ نہ ہو سکا تو 500 لے کے جائیں گے، بستر ساتھ لے کے جائیں گے، ایک ہفتہ بیٹھیں گے، ہم ان کو وہاں بیٹھ کے کہیں گے کہ جناب ہماری پیچھے بجلی بند کرو، تو وہاں ہم گھیرا دیں گے، ایک ہفتے کے لیے بیٹھیں گے، راشن وہاں دے کے پکیں گے روزانہ، اور ہم 1000 تو 500 بندے لے کے جائیں گے، اور انشاءاللہ وابڈا کا آخری سربراہ بھی وہاں آئے گا انشاءاللہ روڈ پہ، اور ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا اور بات کرے گا کہ جی ہاں ہم بجلی دیں گے کہ نہیں دیں گے۔ میٹنگوں سے یہاں بیٹھنے سے کبھی بھی نہیں آئے گا منور صاحب، کبھی بھی نہیں آئے گا ایسی، اور ایسے مسئلہ نہیں حل ہوگا۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، ہم نے سن لی، میں نے کہا میٹنگ ہوئی تو میں بات کر دوں گا انشاءاللہ۔ اب پھر میں اس حق میں ہوں کہ بلاک روڈ نہ کیا جائے، اس حق میں ہوں کہ کوئی قوم کو تنگ نہ کیا جائے، لیکن جب یہ حالات بنیں گے تو آخر یہ قوم کرے گی لیڈروں